अस्सलाम वालेकुम। कहानी सुनो चैनल पर आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहती हूँ। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलते हैं आज की सच्ची और खौफनाक कहानी की तरफ, जो आपको चौंकने पर मजबूर कर देंगी। नानी अम्मा की पुरानी हवेली के रिहायशी जिन्नात। शबाना बचपन से ही बहुत ज़्यादा ज़िद्दी और खुदसर लड़की थी। वो बहुत ही ज़्यादा मुतजस्सिस तबीयत की मालिक थी। उसके जहन में जो बात एक बार आ जाती वो उसकी खोज में लग जाती थी। वो बचपन से ही छुट्टियां गुजारने के लिए नानी अम्मा के घर आती थी। नानी के घर में उसके दोनों मामू के बच्चे उसके हम उम्र ही थे। एक मामू की 4 बेटियां और दूसरे मामू के 2 बेटियां और एक बेटा था। वो सब तकरीबन शबाना के ही हम उम्र थे, कोई उससे साल 2 साल छोटा और कोई बड़ा था। शबाना को नानी अम्मा के घर में बहुत मज़ा आता था। उसे एक बात की समझ नहीं आती थी। नानी अम्मा के घर की बैक साइड पर एक पुरानी सी हवेली थी, जिसमें 4 कमरे, एक किचन और स्टोर था। वो कितने ही सालों से बंद थे। शबाना हमेशा से ही देखती आ रही थी कि वो घर हर वक्त बंद रहता था। वहाँ पे कोई भी नहीं रहता था। जब भी शबाना इस हवेली की तरफ जाने लगती तो नानी अम्मा और बाकी बच्चे उसको वहाँ पर जाने से रोकने लगते थे। एक दो बार शबाना सबसे छुपकर उस हवेली में दाखिल हुई तो बच्चों ने फौरन ही उसकी नानी को शिकायत लगा दी और यूं नानी ने उसको बहुत डांटा। उसके बाद उन्होंने दरमियान में दीवार देकर दरवाज़ा लगाकर उस पर ताला लगा दिया था। अब कोई भी बच्चा उस तरफ नहीं जाता था। शबाना तो थी ही मुतजस्सिस तबीयत की मालिक। वो ये समझने से कासिर थी कि आखिर को यहाँ पर जाने पे पाबंदी क्यों है। जब वो बच्चों से ये बात पूछती तो वो कहते कि यहाँ पर जिन्नात रहते हैं और नानी अम्मा कहती हैं कि हमें इस तरफ कभी भी नहीं जाना चाहिए। उस दिन नानी अम्मा पुरानी हवेली में कुछ सामान उठाने के लिए गई थी और वापसी पर उन्होंने दरवाजे को सिर्फ कुंडी लगा दी थी। वो ताला लगाना भूल गई थी और इस वक्त शबाना 8वीं क्लास में पढ़ती थी। अब जब उसने देखा कि आज दरवाजे पर ताला नहीं लगा हुआ तो वो ये देखकर खुश हो गई और सोचने लगी कि रात सबके सोने के बाद वो इस हवेली में जाएगी और देखेगी कि यहाँ पर कौन से जिन्नात रहते हैं। उसे जिन्नात को देखने का बहुत शौक था। रात सबके सोने के बाद वो चुपके से अपने बिस्तर से उठी और दरमियानी दरवाज़ा खोलकर पुरानी हवेली में आ गई। मगर ये क्या, यहाँ तो रंगो बू का सामान था। हर तरफ रोशनियाँ ही रोशनियाँ और खाने के लिए बहुत सारी मिठाइयाँ और मुख्तलिफ अशिया थीं। मिठाई तो शबाना की कमज़ोरी थी। उसने खूब सेर होकर खाई। वहाँ पर उसकी उम्र की बहुत सारी लड़कियाँ और औरतें थीं, जिन्होंने रंग बिरंगे लिबास और जेवरात पहने हुए थे। शबाना ने एक लड़की से पूछा कि यहाँ पे किसकी शादी हो रही है। तब उस लड़की ने बताया कि उसके भाई की शादी है और वो सब आज मेहंदी की रस्म कर रहे हैं। शबाना भी इनके साथ काफ़ी देर बैठी रही और उनके साथ मुख्तलिफ गाने गाती रही। उसकी आवाज़ बहुत अच्छी थी। जब उसने गाना शुरू किया तो पूरे माहौल में जैसे समा बन गया। वो लोग उससे एक के बाद एक गाने की फरमाइश कर रहे थे। काफ़ी देर तक यही सिलसिला चलता रहा। अब शबाना का गला भी दुख रहा था और उसे बहुत ज़्यादा नींद भी आ रही थी। तभी इसने उन लोगों को कहा कि अब वो घर जाना चाहती है। जाते जाते उसे उसी लड़की ने कहा कि ये बात तुम अपने घर पे किसी को भी मत बताना, क्योंकि तुम्हारी नानी इस तरफ किसी का भी आना पसंद नहीं करती हैं और तुम्हें भी डांट पड़ेगी और शायद वो हमें भी बुरा भला कहें। शबाना ने उससे वादा किया वो किसी को कुछ नहीं बताएगी और फिर अपने कमरे में आकर सो गई। अगले दिन जब उठी तो उसके जहन में यही बात गूंज रही थी कि इस हवेली में तो इतने सारे लोग रहते हैं, तो कभी उनकी मौजूदगी का एहसास क्यों नहीं हुआ। उस दिन दरवाजे पर ताला लगा हुआ देखा तो ये देखकर शबाना का मुंह बन गया और वो सोचने लगी कि रात को इतना मज़ा आया था, काश कि नानी मुझे जाने देती तो मैं उनके घर में आज ज़रूर जाती। तभी उसके अम्मी अब्बू से लेने के लिए आ गए। कुछ दिनों के बाद शबाना का स्कूल खुल जाना था। मैट्रिक में शबाना ने साइंस सब्जेक्ट्स रख लिए थे और अब वो पढ़ाई में बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ हो गई थी। अब छुट्टियों में शबाना को वक्त ही नहीं मिलता था। वो नानी अम्मा के घर में आए। फिर जब वो मैट्रिक के पेपर दे चुकी तो उसके बाद उसने कंप्यूटर क्लासेस ज्वाइन कर ली। अब वो गांव में अपने अम्मी अब्बू के साथ एक दो दिन के लिए आती थी और उनके साथ ही वापस चली जाती थी। नानी उससे अक्सर शिकवा करती कि मेरी बेटी तो बहुत ही मसरूफ़ हो गई है, अब तो ये हमसे बात भी नहीं करती और ना ही यहाँ पर रहने के लिए आती है। नानी जब बहुत बार उससे शिकवा करने लगी तो शबाना ने सोचा कि अब वो कुछ दिन के लिए गांव में जाकर ज़रूर रहेगी। अब वो पहले से समझदार हो गई थी। उसके मामू के बच्चे भी बड़े और समझदार हो गए थे। अब उनमें पहले वाला बचपना नहीं रहा था, मगर उनकी दोस्ती और मोहब्बत यूं ही कायम थी। अब जब शबाना यहाँ पर रहने के लिए आई तो उसने देखा कि अब उस दरवाजे पर ताला नहीं था और पुरानी हवेली में बहुत सारे पौधे लगा दिए गए थे, जिनको देखभाल अपनी मुलाजमा शब्बो के साथ जाकर खुद ही करती थी। दादी और शब्बो के अलावा इस हवेली में कोई भी नहीं जाता था। बच्चों को तो वहाँ पर जाने की इजाज़त ही नहीं थी। ये सब देख कर शबाना सोचने लगी कि आखिर नानी इतनी सख्ती क्यों करती हैं।
جب اس نے اپنی کزن نعمانہ سے یہ بات پوچھی تو وہ کہنے لگی کہ یار تمہیں پتہ تو ہے پرانی حویلی میں جنات کا خاندان آباد ہے، اس وجہ سے نانی نہیں چاہتی کہ ہم کسی مصیبت میں مبتلا ہوں، تبھی وہ ہمیں وہاں پر جانے سے روکتی ہیں۔ یہ سن کر شبانہ کو ہنسی آ گئی اور وہ سوچنے لگی کہ اس حویلی میں جنات نہیں بلکہ انسان رہتے ہیں اور نہ جانے کیوں نانی ہم لوگوں کو وہاں پر جانے نہیں دیتی۔ تبھی شبانہ کو وہ لڑکی یاد آ گئی جس کے ساتھ شبانہ کی بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی۔ ان کے ساتھ وقت گزار کر شبانہ کو اندازہ ہوا تھا کہ وہ لوگ بہت اچھے تھے اور بہت ہی زیادہ مہمان نواز تھے۔ شبانہ یہ سمجھنے سے قاصر تھی کہ ان لوگوں کا نانی سے کیا رشتہ تھا اور نانی ان سے کیوں قطع تعلق کیا ہوا تھا۔ تبھی شبانہ نے فیصلہ کیا کہ وہ ایک بار پھر پرانی حویلی میں ضرور جائے گی اور اس بات سے پردہ اٹھا کر رہے گی۔ وہ رات ہونے کا انتظار کرنے لگی۔ یہ گرمیوں کا موسم تھا، سب لوگ صحن میں سوتے تھے۔ صحن میں ایک سرے سے دوسرے سرے تک چارپائیوں کی قطار بچھی ہوئی تھی۔ شبانہ کی چارپائی اپنی نانی کے ساتھ تھی۔ کافی دیر تک وہ دونوں نانی نواسی باتیں کرتی رہیں، پھر اس کی نانی سو گئیں۔ شبانہ کافی ٹائم کے بعد یوں کھلے صحن میں سو رہی تھی۔ نیند اس کی آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جبھی اسے پرانی حویلی میں کھٹ کھٹ کی آواز سنائی دی۔ اس نے حیرت سے اس دروازے کی طرف دیکھا۔ اس کی چارپائی دروازے سے تھوڑا سا ہی دور تھی۔ ایک نظر اس نے نانی اور باقی لوگوں پر ڈالی۔ سب لوگ ہی خواب خرگوش کے مزے لے رہے تھے۔ شبانہ چپکے سے اپنی جگہ سے اٹھی اور آہستہ آہستہ چلتے ہوئے اس پرانی حویلی میں آ گئی۔ جیسے ہی وہ حویلی میں داخل ہوئی تو یہ دیکھا کہ پوری حویلی اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی۔ ہر طرف خاموشی کا راج تھا، جبکہ ایک کمرے میں روشنی آن تھی۔ شبانہ یہ دیکھنے کے لیے کہ کمرے میں کون ہے، اس کمرے میں چل پڑی۔ پورا کمرہ خالی تھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ تبھی شبانہ کو ساتھ والے کمرے سے کسی کے باتیں کرنے کی آواز سنائی دی۔ اب اسے اندازہ ہو گیا کہ یہاں پر کوئی ہے، مگر سوال یہ تھا کہ نانی کیوں یہاں پر آنے سے انہیں روکتی تھی اور آج وہ سب لوگ کہاں تھے جو یہاں پر رہتے تھے۔ جیسے ہی اس نے ساتھ والے کمرے کی دہلیز پر قدم رکھا تو یکدم اسے کسی نے کمرے کے اندر کھینچ لیا۔ وہ منہ کے بل زمین پر گر گئی تھی۔ جب اس نے پلٹ کر دیکھا تو وہ ہک دک رہ گئی۔ کمرے میں ہلکی ہلکی روشنی باہر سے آ رہی تھی۔ اس ہلکی روشنی میں اسے جو منظر نظر آ رہا تھا وہ اسے اپنی جگہ پر خوفزدہ کرنے کے لیے کافی تھا۔ اس کے سامنے ایک بہت عجیب و غریب قسم کی مخلوق کھڑی تھی جو بہت ڈراؤنی تھی۔ اس کے پورے جسم پر لمبے لمبے بال تھے۔ اس کی آنکھیں اندھیرے میں بھی آگ کی طرح روشن نظر آ رہی تھیں۔ شبانہ اس کو دیکھ کر بری طرح سے خوفزدہ ہو گئی، زور زور سے چلانے لگی۔ تبھی اس مخلوق نے شبانہ کو پکڑ لیا اور دونوں ہاتھوں سے اس کی گردن دبانے لگی۔ شبانہ کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا اور اس کا ذہن تاریکیوں میں ڈوبتا چلا گیا۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو وہ اپنے کمرے میں تھی۔ اس کے پاس نانی اور گھر کے سارے لوگ تھے۔ نانی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اسے آنکھیں کھولتا دیکھ کر بے چینی سے اس کی جانب بڑھی تھی۔ نانی کو اپنے پاس دیکھ کر شبانہ یکدم اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اسے بے ہوش ہونے سے پہلے کے مناظر یاد آنے لگے تھے۔ نانی نے اس سے کہا کہ میرے منع کرنے کے باوجود تم اس حویلی میں کیوں گئی تھی؟ جانتی ہو تم کتنی بڑی مصیبت میں مبتلا ہو سکتی تھی۔ اگر ہم وقت پر نہ پہنچتے تو نہ جانے کیا ہوتا۔ نانی اپنے آنسو پوچھنے لگی۔ ان کو یوں اداس دیکھ کر شبانہ اپنی جگہ پر شرمندہ ہو گئی۔ اس کے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا۔ یوں بھی وہ بہت زیادہ خوف کے زیر اثر تھی۔ تبھی وہاں پر ایک بزرگ آئے اور شبانہ کے پاس رکھی ہوئی کرسی پر بیٹھ گئے۔ انہوں نے شبانہ کو پانی دم کر کے دیا اور نانی کو کہنے لگے کہ کبھی بھی یہ تعویذ اس کے گلے سے مت اتارنا، اور میں ان جنات کا بھی بندوبست کرتا ہوں، یہاں سے انہیں نکالنے کی کوشش کرتا ہوں۔ یہ سب کیا تھا؟ جنات کون تھے؟ یہاں پر کیوں رہ رہے تھے؟ اور انہوں نے شبانہ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کیوں کی؟ شبانہ ان سب باتوں سے ناواقف تھی۔ وہ یہ سب کچھ جاننا چاہتی تھی، مگر اس وقت وہ کچھ بھی کہنے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ اس کے بعد ایک ایک کر کے سب اس کے کمرے سے چلے گئے تھے۔ نانی اس کے پاس ہی سو گئی۔ اگلے دن شام کو کھانا کھانے کے بعد جب نانی اس کے پاس آ کر لیٹی تو شبانہ نے پوچھا کہ نانی، پرانی حویلی کا کیا راز ہے اور اس دن وہ کون تھا جس نے مجھے نقصان پہنچانے کی کوشش کی؟ نانی کہنے لگی کہ گھر کا یہ حصہ پرانے قبرستان کے اوپر بنا ہے اور جب ہم وہاں پر رہتے تھے تو ان چیزوں نے ہمیں ایک دن بھی سکھ کا سانس نہیں لینے دیا۔ ہمیں تنگ کرتی، ڈراتی، دھمکاتی تھیں۔ ان میں کچھ اچھی تھیں اور کچھ بری بھی تھیں۔ جو اچھی چیزیں تھیں انہوں نے کبھی ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کی، وہ ہماری مدد کرتی تھیں، اور جو بری چیزیں تھیں وہ ہمیں بہت تنگ کرتی تھیں، ہمارا نقصان کرتی تھیں۔ گھر میں بیٹھے بیٹھے آگ لگ جاتی، کبھی کوئی اور نقصان ہو جاتا، کبھی کوئی بچہ گر جاتا، کبھی کسی کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا۔ تبھی تمہارے نانا نے تنگ آ کر یہ ساتھ والا پلاٹ خرید لیا اور یہاں پر رہائش رکھ لی۔ اب وہ جگہ ہمارے کسی کام کی نہیں تھی۔ اگر ہم کرائے پر دیتے تو جو لوگ بھی وہاں پر آ کر رہتے کچھ دنوں کے بعد ہی گھر چھوڑ کر بھاگ جاتے تھے۔ اس کو بیچ بھی نہیں سکتے تھے کہ اس کے بارے میں سب لوگ جانتے تھے اور کوئی خریدنے کو تیار نہیں تھا۔ تمہارے نانا کے کہنے پر میں نے اس حویلی کو بند کر دیا تھا
تاکہ کسی کو بھی ان سے خطرہ نہ ہو۔ یہ سن کر شبانہ نے گہری سانس لی اور نانی کو بتایا کہ حویلی میں پہلے بھی ایک بار جا چکی ہے اور وہاں پر کسی کی شادی ہو رہی تھی۔ یہ سن کر نانی نے ٹھنڈی سانس بھری اور کہنے لگی کہ حویلی میں اچھے اور برے دونوں جنات رہتے ہیں۔ یقیناً اس دن تمہارا اچھے جنات سے پالا پڑا تھا اور اب کی بار برے جنات سے، تبھی تو انہوں نے تمہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ اس واقعے نے شبانہ پر بہت اثر ڈالا تھا۔ اس کے بعد شبانہ نے کبھی بھی اس حویلی میں جانے کی کوشش نہیں کی تھی۔ اس کے بعد ماموں لوگوں نے بھی وہ حویلی بیچ کر ایک اور جگہ پر رہائش رکھ لی تھی۔ اب اس جگہ پر درس تھا اور کلام پاک کی برکت سے وہاں سے ناپاک جنات بھاگ چکے تھے۔ اب وہاں پر کسی کو بھی کوئی خطرہ نہیں تھا۔ اسی طرح کی مزید دلچسپ اور خوفناک کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔